बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। जी बच्चों, बात ये चल रही थी कि देखो, हमने ये कल बात की थी कि हमारे पास सीगे कितने आते हैं, टोटल 14 आते हैं, 14 आते हैं, ठीक है। 14 सीगे आते हैं। और जब 14 आते हैं हमारे पास, तो उनमें से 6 गायब के आते हैं। ये बात याद रखना, 6 कौन से होते हैं? गायब के। 6 हाजिर के होते हैं और 2 मुतकल्लिम के सीगे होते हैं। अच्छा, 6 जो गायब के होते हैं उसमें भी आप आगे क्या करते हो, उसको मजीद क्लासिफिकेशन करते हो। 3 मुजक्कर गायब के होते हैं, 3 मुअन्नस गायब के होते हैं। देखो 6 गायब है ना, तो 3 मुजक्कर गायब के हैं, 3 मुअन्नस गायब के लिए हैं, ठीक है। फिर हाजिर के 6 आते हैं, तो उसमें भी क्या क्लासिफिकेशन क्या आएगी? 3 मुजक्कर हाजिर के आएंगे, 3 मुअन्नस हाजिर के आएंगे, और 2 मुतकल्लिम के जो आएंगे ना, वो क्या होगा, उसमें सारी की सारी क्या आ जाएंगे, मिक्स हो जाएंगे। होना क्या चाहिए था बच्चों, ये टोटल 18 होने चाहिए थे। कितने होने चाहिए थे? 18 सीए होने चाहिए थे। कैसे 18 होने चाहिए थे, जरा ये आपने देखना है। देखो, 3 जो थे वो मुजक्कर गायब, ठीक है, 3 मुजक्कर गायब, थोड़ा सा वो हो जाएगा, 3 मुजक्कर गायब, 3 मुअन्नस गायब, ठीक है ना। क्योंकि देखो, 3 क्यों आप कहते हो बच्चों? 1, ये 1 2 3 कर लो, 1 2 3 क्यों होता है? वाहिद, तस्निया और जमा के जो है ना, जमा 1 2 3, यानी यूं समझ लो जमा जो है, 3। अरबी में जमा का इतलाक, जमा जो बोला जाता है वो कम से कम 3 फर्दों पे बोला जाता है, ठीक है ना। कम से कम जिसकी 3 एंटिटीज हो जाएं तो तब वो क्या जमा बनता है अरबी में। बाकी जुबानों में मैंने उस दिन भी बताया था कि 2 के ऊपर जमा बोलते हो, आप कहते हो किताब और किताबें, 2 किताबें भी हो तो किताबें जमा हो जाती है, ठीक है ना। लेकिन अरबी में ऐसा नहीं होगा, अरबी में जमा क्या आएगी, कम से कम 3 पे आएगी। तो 3 मुजक्कर गायब, 3 मुअन्नस गायब। फिर क्या आया था? 3 मुजक्कर हाजिर, ठीक है। और फिर आगे 3 मुअन्नस हाजिर आ गए, 3 मुअन्नस हाजिर, ठीक है। ये 3 मुजक्कर हाजिर, 3 मुअन्नस हाजिर हो गया, ठीक है। ये कितने हो गए? 6 हो गए उसमें से। देखो जी, अच्छा जी, तो क्या आ गया जनाब? 3 मुजक्कर हाजिर आ गया, 3 मुअन्नस हाजिर आ गया, और 2 क्या आ गए? 2 मुतकल्लिम आ गए, 2 मुतकल्लिम। अच्छा, अब ये 2 मुतकल्लिम बच्चों असल में ये क्या थे? ये भी 6 मुतकल्लिम के सीगे थे। अच्छा, 6 मुतकल्लिम था। वाहिद मुजक्कर मुतकल्लिम, मैं एक मर्द, वाहिद मुजक्कर मुतकल्लिम, वाहिद मुजक्कर मुतकल्लिम। फिर क्या था? तस्निया मुजक्कर मुतकल्लिम, हम 2 मुजक्कर मर्द, यानी 2 मुजक्कर आ गए, ठीक है ना। फिर क्या आ गए? अच्छा जी, तस्नी यानी ये क्या था? 2 मुजक्कर मुतकल्लिम, और हम 3 मुजक्कर मुतकल्लिम जो है, ठीक है ना। ये मुजक्कर के आए थे, फिर मुअन्नस के आएंगे 3। लेकिन होता क्या है कि ये 6 को ना आप कन्वर्ट कर देते हो किसके अंदर? सिर्फ 2 के अंदर। 6 किस में कन्वर्ट हो गए? 2 के अंदर कन्वर्ट हो गए। कैसे हो गए? कि मुतकल्लिम के अंदर, जैसे हम उर्दू में भी बोलते हैं, मैंने ये काम किया, चाहे एक मर्द कह रहा हो या औरत कह रही हो, दोनों ये कहते हैं ना, मैंने ये किया। अंग्रेजी में जैसे कहते हैं आई डिड दिस, आई डिड दिस, आई डिड दिस। अब आई वो मुजक्कर भी हो सकता है, मुअन्नस भी हो सकता है, ठीक है ना। तो आई डिड दिस, मैंने ये किया है, ठीक है। तो ये क्या आ गया? आई दोनों में आ गया, तो मुजक्कर और मुअन्नस। और जैसे अंग्रेजी में आप जब क्या कहते हो, 2 या 2 से जायद पे आ जाते हो, तो क्या कहते हैं? वी, चाहे मुजक्कर हो मुअन्नस हो। तो अरबी में भी क्या होगा? अरबी में फिर जम मुतकल्लिम के अंदर, मुतकल्लिम के सीगे के अंदर ये खत्म हो जाती है, मुजक्कर मुअन्नस की जो आपकी तकसीम है ना, वो खत्म हो जाती है। हमने किया, हमने किया, चाहे हम 2 हों या हम ज्यादा हों, हम मुजक्कर हों या मुअन्नस हों, ये क्या हो जाता है वहां पे अरबी के अंदर? ये चीजें खत्म हो जाती हैं। नहीं समझ आई बात की? नहीं समझ आई बात की? पता ही नहीं चला? कुछ पता चला है कि नहीं पता चला? देखो, मुतकल्लिम का पहला सीगा वाहिद मुजक्कर और वाहिद मुअन्नस के लिए आता है। यानी अरबी के अंदर भी क्या होगा? आए का जो लफ्ज आएगा ना, आए, आए का लफ्ज जो है वो मुजक्कर और मुअन्नस दोनों के लिए इस्तेमाल हो जाएगा, चाहे वो मर्द कह रहा हो चाहे औरत कह रही हो। मैं आया, जो कहते हैं ना कि जी मैं, हम कहते हैं ना मैं, तो मैं, अब ये कोई पूछता है कि जनाब मैं कौन है, मर्द है औरत है? बस कहते हैं बोलने वाला जो है, ऐसी। अच्छा, दूसरा सीगा तस्निया मुजक्कर, तस्निया मुअन्नस, जमा मुजक्कर, जमा मुअन्नस के लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो टोटल 12 थे और 2 ये आ जाएंगे, तो एक्स्ट्रा टोटल कितने हो जाएंगे? 14 हो जाएंगे, 14, ठीक है ना। 14 आ गया, तो ये उसमें से आ गया, ठीक है ना। इसको हम 14। अब आ गया जनाबी अली, फसल नंबर 1 आ गया, फेले माजी की गर्दान। फसल नंबर 1 आ गया, फेले माजी की गर्दान। अब देखना बच्चों, इसको हमने क्या करना है, देखो सीगे देखो, जरा सीगे देखो, ये अपने देखो। अभी मैं पहले कह रहा हूँ, आप कहें उस्ताद जी नहीं समझ आ रही, नहीं समझ आ रही, बच्चों ये बार बार करना है,
یہ بار بار کرنا ہے. فعل ماضی کیوں پڑھایا جاتا ہے بچے؟ اس کے بعد فعل مضارع بھی آئے گا, ساری گردانے آئیں گے. اچھا, ماضی بھی آئے گا, مضارع بھی آئے گا, امر بھی آئے گا, نہیں بھی آئے گا, ہر چیز آئے گی, فکر نہ کریں. ابھی ہم پہلے فعل ماضی پڑھ رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. دیکھو واحد مذکر غائب, واحد مذکر غائب دیکھو پہلا سیگا. تسنیہ مذکر غائب یہ دوسرا ہوگا. جمع مذکر غائب کیا ہوگا؟ یہ تیسرا ہوگا. واحد مؤنث غائب پہلا ہوگا, تسنیہ مؤنث غائب دوسرا ہوگا, جمع مؤنث غائب کیا ہوگا؟ تیسرا ہوگا. واحد مذکر حاضر, ٹھیک ہے نا, یہ پہلا ہوگا. تسنیہ مذکر حاضر دوسرا ہوگا. جمع مذکر حاضر کیا ہوگا؟ تیسرا ہوگا. واحد مؤنث حاضر پہلا ہوگا, تسنیہ مؤنث حاضر دوسرا ہوگا, جمع مؤنث حاضر پھر تیسرا اس میں سے آ گیا. اب دیکھو واحد مذکر و مؤنث متکلم, متکلم میں دونوں جمع ہو گئے, مذکر بھی اور مؤنث بھی. اور پھر تسنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم جو ہے, ٹھیک ہے نا. اب دیکھو میں ذرا آپ کو اس کی آسان سی ایک وہ کرتا ہوں. میں پہلے نا, کل تو میں نے خیر جو شام والوں کو پڑھایا تھا اس میں تو میں نے ترجمہ نہیں اس طرح کیا تھا, لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے میں آپ کو کرتا ہوں. دیکھو پہلے ہم اردو کی نا گردانیں ذرا کرتے ہیں, اردو کے گردان کیسے کرنی چاہیے کہ اگر ہم نے عربی کی بنانا ہے اس میں سے. میں کہنا چاہتا ہوں کہ ایک آدمی نے کسی نے کوئی کام کیا نا, تو مجھے کوئی کہتا ہے کہ جناب ذرا اس کی گردان بنا کے دکھاؤ, تو میں اب میری ذرا میرے اس کے ساتھ رہنا ہے, آپ نے میرے ساتھ ساتھ بالکل رہنا ہے. میں کہتا ہوں کیا اس ایک مرد نے, کیا ان دو مردوں نے, ٹھیک ہے نا, کیا ان سب مردوں نے, ٹھیک ہے نا. یہ دیکھو اب یہ غائب کے مذکر کی باتیں ختم ہو گئی ہیں, ٹھیک ہے نا. کیا دیکھو ایک ہی پورے کے اوپر میں کر رہا ہوں, ایک پورے کے اوپر نا, ایک انگلی کے نا, ایک انگلی پہ کر رہا ہوں. تو پورے سمجھتے ہو نا, پورے جو ہے فنگر ٹپس جو آپ کو کر رہے ہوتے ہو, تو آپ کہہ رہے ہو کہ ایک انگلی پہ چلو. اب پہلی میں نے انگوٹھے پہ کر رہا ہوں, کیا اس ایک مرد نے, کیا ان دو مردوں نے, کیا ان سب مردوں نے. اب میں آ گیا انڈیکس فنگر کے اوپر, شہادت والی انگلی کے اوپر, ٹھیک ہے نا, انڈیکس فنگر. کیا اس ایک عورت نے, کیا ان دو عورتوں نے, کیا ان سب عورتوں نے. یہ بھی ختم ہو گیا. اب میں مڈل فنگر پہ آ گیا, ٹھیک ہے نا. یہ غائب کے 6 سیگے ختم ہو گئے. اچھا اب حاضر والے آ رہے ہیں. کیا تو ایک مرد نے, کیا تم دو مردوں نے, کیا تم سب مردوں نے. اب آ جاؤ جناب علی رنگ فنگر پہ آ جاؤ. کیا تو ایک عورت نے, کیا تم دو عورتوں نے, کیا تم سب عورتوں نے, ٹھیک ہے. اور اب آ جاؤ جناب علی سب سے چھوٹی فنگر جو ہے نا, ٹھیک ہے نا, اس پہ آ گئے. تو اب وہ کیا آ گیا, کیا میں ایک مرد یا ایک عورت نے, اس میں دونوں دیکھو شامل ہو گئے. کیا میں نے, بس کیا میں نے, چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو, ٹھیک ہے نا. کیا میں نے ایک آ گیا. دوسرے پورے پہ آ گیا کیا ہم نے, کیا ہم نے, چاہے ہم دو ہوں چاہے ہم زیادہ ہوں, مذکر ہوں مؤنث ہوں سب ہوں. تو یہ کیا ہوتا ہے, یہ 14 سیکھے بنتے ہیں. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ وہ سمجھ رہے ہو؟ نہیں سمجھ آئی؟ دیکھو کیا اس ایک مرد نے, کیا ان دو مردوں نے, کیا ان سب مردوں نے, کیا اس ایک عورت نے, کیا ان دو عورتوں نے, کیا ان سب عورتوں نے. کیا تو ایک مرد نے, کیا تم دو مردوں نے, کیا تم سب مردوں نے. کیا تو ایک عورت نے, کیا تم دو عورتوں نے, کیا تم سب عورتوں نے. کیا میں ایک مرد یا ایک عورت نے, کیا ہم دو مردوں یا دو عورتوں نے, سب مردوں نے سب عورتوں نے. نہیں سمجھ آئی بات کی؟ ٹھیک ہے نا. یہ جو تھا نا, یہ کیا ہوتا ہے بیسس بات. اور اوپر سے نیچے آنا ہے, اوپر سے نیچے آنا ہے. آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ 14 آتے کیسے ہیں بیسیکلی, 14 آتے کیسے ہیں. اگر یہ آپ کو سمجھ نہیں آئے گی نا, تو آپ سمجھو کہ بالکل آپ کیا ہو گئے ہو. پھر اگر آپ کو سمجھ نہ آئی تو آپ چل نہیں سکو گے. بات سمجھ میں آئی ہے؟ تو بچوں اب اسی کو ذرا ہم تھوڑا سا رٹا لگاتے ہیں. رٹا کیسے لگاتے ہیں, آپ نے ایسے یاد کرنا ہے. بحث اس بات فعل ماضی معروف اس طرح کرنا ہے. اور اس کو اب لاجک کوئی نہیں ہوگی, ابھی لاجک نہیں کرنی, ٹھیک ہے نا. ابھی ترجمہ بھی نہیں کرنا آپ نے. ترجمہ میں نے آپ کو سمجھانے کے لیے بتایا تھا بس. آپ نے یہ اس کو, یہ عربی کے جو الفاظ لکھے نا یہ کرنے ہیں. فعلا, فعلا, فعلو, فعلت, فعلتا, فعلتا. اس کو خیال سے کرنا. اچھا فعلتا نہ کہنا اس کو, فعلتا, فعلتا. پھر کیا آئے گا, فعلنا, یہ لام ساکن ہے, فعلنا. پھر کیا آئے گا, فعلتا, فعلتما, فعلتم, فعلتی, فعلتما, فعلتن, فعلتو, فعلنا. نہیں سمجھ آئی؟ پھر دوبارہ اوپر سے فعلا, فعلا, فعلو, فعلت, فعلتا, فعلنا, فعلتا, فعلتما, فعلتم, فعلتی, فعلتما, فعلتنا, فعلتو, فعلنا. یہ انگلیوں کے پوروں پہ یاد کرنا ہے آپ نے. اچھا گنتے جانا ہے, انگوٹھے سے شروع کرو. فعلا, فعلا, فعلو. اب انڈیکس اس پہ آ گئے, ٹھیک ہے نا, شہادت والی انگلی. پھر کیا آ گیا, اچھا جی کیا آ گیا, فعلت, فعلتا, فعلنا. پھر اب مڈل فنگر, فعلتا, فعلتما, فعلتم. پھر رنگ فنگر, فعلتی, فعلتما, فعلتنا, ٹھیک ہے نا.
اب بیبی فنگر آ گئی، ٹھیک ہے نا، بیبی فنگر، چھوٹی فنگر جو، پھر فالتو اور فالنا، نہیں سمجھ آئی ہے، فالتو فالنا، نہیں سمجھ آئی بات کی. یہ اس طرح کرنا ہے آپ نے، اس طرح یاد کرنا ہے. اچھا اس طرح یاد کرنا ہے. شروع میں بہت مشکل پیش آتی ہے یاد کرنے میں، لیکن کسی نے گھبرانا نہیں ہے. آپ دیکھو، بار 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 ریپیٹیشن کیا ہوتی ہے، از دا کی. اچھا جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے، میں آہستہ پڑھاؤں گا، خیر ہے، ذرا آہستہ بولیں، آہستہ بولتے ہیں، آہستہ بولیں گے، بالکل بتایا کریں مجھے، ٹھیک ہے نا، مجھے بتایا کریں جناب علی. دوبارہ بچو دیکھو، فعلا، دیکھو یہ دیکھو، فعلا، فعلا، فعلو، ٹھیک ہے نا. یہ اب نیکسٹ انگلی پہ چلے جاؤ، نیکسٹ انگلی، فعلت، فعلتا، فعلنا، ٹھیک ہے. اب نیکسٹ انگلی پہ چلے جاؤ، فعلتا، فعلتما، فعلتم، فعلتی، فعلتما، فعلتن، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے نا. فعلتو، فعلتو، فعلنا. اب ٹھیک ہے، ہو جائے گا. تو یہ جو ہے نا اس طرح. اچھا اسی طرح ہی اب اس کا نیگیٹو والا کرنا ہے. یہ تو اس بات تھا نا، پازیٹیو تھا، نیگیٹو کیا ہوگا اس کا، نفی، نفی، بس نفی فعل ماضی معروف، یہی گردان ہے، اس کے شروع میں ما لگا دو بس. ما فعلا، ما فعلا، ما فعلو، آگے ما فعلت، ما فعلتا، ما فعلنا. پھر کیا آئے گا، ما فعلتا، ما فعلتما، ما فعلتم، ما فعلتی، ما فعلتما، ما فعلتن، ما فعلتو، ما فعلنا. یہ تو نیگیٹو اور پازیٹیو آ گئے نا دونوں جو ہیں. تو یہ ما صرف یہ دو گردانیں آپ نے یاد کرنی ہے، یہ دو گردانیں آپ نے یاد کرنی ہیں، آسان ہیں، مشکل نہیں ہے.